Assalamualaikum, my lovely viewers, welcome to another vlog. आज हम एक ब्लॉग लेके आए हैं, खासकर आज के टाइम जो सबसे स्पेशल डे है, 74th इंडिपेंडेंस, पाकिस्तान इंडिपेंडेंस डे है, हमारा मुल्क आज़ाद हुआ था, तो आज यूके में भी आपको हम पाकिस्तान the steps. Yeah.
चल चले तो high street full of different kind of clothing. Desi touch pura aapko nazar aa raha hoga yahan. रात हो चुकी है, दिन का मंजर बिल्कुल अलग था, रात की रौनक और शुगर का अपना ही मज़ा। लाइक नहीं किया, प्लीज़।
کتنا شوگر لگا ہے. اب ہم اندر آئے ہیں رات کے بعد کریم سے. کریم یہاں کا بہت ہی پاپولر آئس کریم پارلر ہے. یہاں پر وفلز، پین کیکس اور پھر آئس کریم ملتے ہیں. لیٹس ہیو اے لک. What shall we go for it? Looks like mango mama. I go for Tuki Duff Forest. There you go. I just on the channel. Traffic badhta ja raha hai. پولیس کا زور اور زیادہ سے زیادہ ہوتا جا رہا ہے. کوئی حالات خراب نہ ہو جائیں، کوئی پرابلمس نہ ہو جائیں. اور یہاں پر کچھ لوگوں نے فائرنگ بھی سٹارٹ کر دی، اس وجہ سے پولیس کی سیکیورٹی مزید ہر جگہ بڑھتی جا رہی ہے. بیٹر ہم ٹائملی سی آف کریں، کیونکہ اٹس بن کوائٹ لانگ ڈے. پورا ڈے بہت ہم نے اچھا اسپینڈ کیا اور آئی ہوپ آپ سب کو بہت بہت اچھا لگا ہوگا. آج 14 اگست ساؤتھ ہال کے اندر لندن میں آپ کو ایک جھلک پیور پاکستانیوں کی دکھائی کہ جو مزہ اپنے ملک میں ہے اس ملک میں بھی وہ فن دلا دیا. آئی ہوپ آج سارا دن آپ سب نے میرے ساتھ خوب انجوائے کیا ہوگا. جو اسٹارٹنگ میں آئے ان کے لیے تھینک یو، جو مڈ میں انہوں نے جوائن کیا ان کے لیے بھی بہت بہت تھینک یو. لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے میرا چینل سوشلی ان. ٹل دین دس از عائش سائننگ آف فار ٹوڈے ولاگز.